بسم اللہ مولا تعالی ماتم گریہ قبول فرماوے جبل شام دا دیوارا نڑے آئے ہیں نا میری سین ڈٹھا ہے اندروں شہر تے کوئی آوازاں پہ آندی ہیں میں نہیں رسا سکتا کہ جی آوازاں ہیں بڑی خوفناک آوازاں ہیں حرام زادہ جشن منائی بیٹھا جیویلے دمشق دا دیوارا نیڑے آئی ہیں نا ایک ڈوڑا ہے بزرگ دا جے کو سمجھ آ گیا یاد کر کے روسی میری سین میں امام حسین علیہ السلام دی سانگ تو ڈٹھا ہے تے رو کے بی بی آتی آ تکیا نوز دا شہر گیا ہے پتہ نہیں کوئی ہے یا کوئی نا آ تکیا نوز دا شہر گیا ہے میرا ویر قرآن دا کاری میں ناد علی کو پڑھتی ہاں کر سورت کاف گزاری چا آگ سجاد مہاری کو مری نیوے روگ سواری امداد کرو بے وار سندھی آ گئی نزدیک کچہری امداد کرو بے وار سندھی میاں صاحب بیٹھی چھوڑا بیٹھی میں بھٹی صاحب کول امل بھٹی بھٹی کول شاگردے جک ڈوڑا سنا ہاں وہ ڈوڑا سنا ہاں سارے بھی حل دا مولی زمان اوندہ لکھا ہوئے تیرہ دروازے ہیں دمشق دے یا میرے اہل بیت دا کافلہ قریب آئے یہ حرامی حکم لیتے دروازے بند کرو نغارے گھن کے چھتاں دے باہو ایک چھت میں کھڑ داں نغارے وجہ ہے دروازے کھل سن میں دیکھ سن دیکھ تطہیر دے پلیاں شام دے گلیاں چکی میں آنے ہر آزادار کو رومن دی دعوت لینا بھٹی صاحب کو میں سنا انہوں لگ گئی چوٹ نکاراں تے دروازے شام دے کھول گئے تطہیر قدیر دے پلیاں کو سر بر کے پامن بھول گئے ماتم کرو تو مصرہ پڑھا ہوں تو لائے پہ یہ بارش پتھران دی انہوں لی کے خون دے جل گئے سروں تاج لہا جبریل آکے میرے مرشد زادے رول جی نور ملنگ بدا پڑھا سروں تاج لہا جبریل آکے ایک بیان روڑا پڑھا چاہتا میرے وطن دہا میرا بھراہ توقیر کر بلائی اندھا لوڑا ہے کہتے او کھاوے نا مولا علی کو یاد کریں کریں دے ہو نا یہ تو بلی مشکل گلہ نہیں آئی جب لے شام دے دروازے کھل لینا میری سین نجف دو رٹھا ہے سارے روندے بیٹھے ہو وین کر کے بی بی آتے بھا میں قیدی سمجھ بھولا چھوڑا ہے بھا میں قیدی سمجھ بھولا چھوڑا ہے انہا کربال دیاں لٹیاں کون دستور ہی میں آوک دے وچ سنبھلیں دے وقت پہ آنکھوں بی بی آتی ہیں بسم اللہ بسم اللہ جو اللہ اکبر بی بی آتی ہے اللہ با میں قیدی سمجھ بھولا چھوڑے با میں قیدی سمجھ بھولا یار ماتم کرو سارے عزادار ہے بیٹھے ہو بی بی آتی ہے با میں قیدی سمجھ بھولا چھوڑے انہا کربل دے لٹی آنکھوں دستور ہی میں آوک دے وچ سنبھلیں دے وقت پہ آنکھوں مومن کا گھر نہیں روسی روک کے بی بی آتی ہیں سائرے نہیں آتی ہیں ساری مدد ہوا اسے اے نہیں آتی ہیں ساری مدد ہوا آج ظلم تو روکی نہ کن آج کوفہ شام دا فوجہ مجھ درہ ٹل دا ریک دیا بابا حرامی لوگ ان میں تیلی دی دیا دو نوڑے بھائی پڑھتا متوقع نہ سگا بازار آگے سو کے حمیدیا میں شام دا دوارا میں ایک عالم کو پوچھا کیڑی گلی جتے بی بی گزری ہے انہوں فرمایا کوئی گلی بازار نہیں جتے علی تھی نہ گزری ہوئے سو کے حمیدیا وڈا بازار ہے سامنے جزیر دا دربار ہے اندھے پہلے موڑ تو میرے سینی پہنچیں اللہ ماں مجل سے لکھا ہے دا حجومہ ہوا نہیں گزر سکتی بی بی سجاد دو رٹھا ہے اے دوڑا تو کو سنا مچا اے مولی زمان دا لکھا ہے رو کے بی بی آتی ہے جناب سجاد دو منی سین رٹھا ہے رو کے آتی سجاد اتھا ہوں گزرنا ہے ایجا تو گزرنا ہے ہاں پھوپی اممہ بی بی آتی ہے میں علی دی تھی میں نمنیا کوئی طاقت گھنو ویسی جناب سجاد نے باب دی سانگ دو رٹھا ہے دیکھ جلالی پھوپی آتی بیمارا سانگ حال آئی کہ نا اپنے غم اتنا رو بڑی قبول مسئلہ بسم اللہ نوکرہ بسم اللہ دیکھ جلالی پھوپی آن دی بسم اللہ صحیح دیکھ جلالی پھوپی آن دی بیمارا سانگ حلائی میں تا جھاگ دکھان دی جھاگ کے بابا آن بیڑی کندھی لائی نمی اوف کی تھی توڑے شامیہ نے مجھے پشت کتاب بنائی توں جانتے تیری بھیڑ جانے ہی بھی آب دیا مڑی جائے بابا اے تے میں گھن آیا توں جان تری بھین جانے جب لے جناب سجاد آکھائے اولے مصاف شہادت اکھی کھلیا میرے مولا نے بھین دو رٹھائے تو فرمیندن جی میں نانا ما ینتک دا مالے
اما حل عطا دی اوے مہمانا یاسین دہا تفسیر ہے تو طہا دی میرے سر دستار رسالت دی تیرے سر چادر زہرا دی ہن صبر دکھا برباد نہ کر محنت مظلوم بنا تو دربار نہ ویسے میری محنت نہ بچی غریب بنا دی محنت بچا قبل آخری جوڑا پڑھ دا میری سین بنا تو رٹھا ہے کہ ماتم کر کے آتی ہے لک شام تا کوفہ صدق کرا میرے کربل دا پردیسی جرم